कभी कभी मोहब्बत उम्र नहीं देखती, बस दिल का एहसास देखती है। आज हम लाए हैं एक ऐसी ही कहानी, 9 साल छोटी, जो दिल को छू जाएगी और आंखों को भिगा देगी। कहानी शुरू करने से पहले, अगर आप भी मोहब्बत की ऐसी सच्ची और हकीकी दास्तानों को महसूस करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल कहानियों की दास्तान को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं एक जज्बाती सफर। 9 साल छोटी 9 साल छोटी बीवी, पहला हिस्सा। मुस्लिम माहौल में अर्दो जुबान, मुस्लिम करदार, जज्बात और घरेलू कैफियत के साथ खालिद दबे पांव कुछ इस तरह घर में दाखिल हुआ जैसे ये उसका अपना घर न हो। खांसी आने पर वो गली में जाकर यों खांस आया जैसे दुकान पर गाहक के सामने कोई नाखुशगवार बात ना हो जाए। वो अक्सर दुकान से बाहर निकलकर खांसा करता था ताकि कोई बहस ना हो जाए। उसने सोचा शायद वो अचानक आकर नायला को चौंकाना चाहता था। ये ख्याल आते ही उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। अब चौंकाने के लिए सिर्फ ऐसी छोटी छोटी बातें ही तो रह गई थीं। नायला ने जब खालिद को दरवाजे पर देखा तो वाकई चौंक गई। उसने फौरन अपने हाथों में पकड़ा हुआ कागजों का पलंदा ट्रंक में छुपा दिया, जिसे वह दीवार से टेक लगाकर नहायत अनहमाक से पढ़ रही थी। वो आहिस्ता आहिस्ता कुछ पढ़ते हुए ज़ेरी लब बोल भी रही थी। उसके बाल ताज़ा धोए हुए थे, जो उसने सिर पर ओढ़नी से ढान पे थे, मगर जब वे उठी तो बालों की एक लट उसके गाल पर आ गई। खालिद को देखते ही उसके माथे पर पसीने की हल्की सी नमी उभर आई और वो घबरा कर उठी। रबन हाथ में लिया और बाल बांधने लगी। खालिद ने चारपाई पर बैठकर जूते उतारे और कहा, आज रिजवान दिल्ली गया है तो मैं जल्दी आ गया। नायला की कमीज पसीने से जिस्म से चपक गई थी और उसके गले से पसीने के कतरे गर्दन से बहकर उसकी ओढ़नी में जज़ब हो रहे थे। उसने दामन से चेहरा पोंछा और कहा, आज तो बहुत गर्मी है। फिर उसने फौरन ट्रंक को चारपाई के नीचे धकेलते हुए कहा, मैं समझी शायद हाशिम खाना लेने आया होगा। आप इस वक्त कैसे आ गए? सब खैरियत तो है? खालिद ने सोचा अगर वे नायला की जगह होता तो शायद यूं कहता, कहाँ से अचानक वारिद हो गए, लेकिन वह चुप रहा। उसे नायला के हो गए सब खैरियत साफ नजर आ रही थी। उसने जेब से माचिस निकाल कर उसकी तरफ फेंकी और कहा, ये लो। नायला ने फौरन माचिस पकड़ ली और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ पूछा, आपको कैसे मालूम हुआ कि मैं माचिस ढूंढ रही थी? खालिद जानता था कि वो माचिस नहीं, कुछ और छुपा रही थी। वो बस उसे संभालने की कोशिश कर रहा था। उसने कहा, मुझे मालूम हुआ कि मैं माचिस ढूंढ रही था तुम्हारी नजर स्टोव पर नहीं जाएगी, हालांकि वहीं रखी होती है। नायला ने चूल्हा जलाया और चाय का पानी रख दिया। फिर वापस आकर खालिद के पास चारपाई पर बैठ गई और हल्के हल्के पाँव हिलाने लगी। खालिद ने पूछा, पाँव क्यों हिला रही हो? नायला ने पाँव रोक लिए और तौलिया उठाकर रगड़ रगड़ कर चेहरा साफ करने लगी। हालांकि पसीना अब तक सूख चुका था, लेकिन वह तौलिया छोड़ने का नाम नहीं ले रही थी। खालिद ने हंसते हुए उसके शाने पर हाथ रखा और नरम लहजे में कहा, कहानी लिख रही थी क्या? नायला ने आंखें झुकाते हुए कहा, अब क्या लिखना, शादी के बाद सब खत्म हो गया। वही पुरानी कहानी पढ़ रही थी जिस पर आपने मजाक किया था। खालिद ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, उस वक्त मजाक किया था, लेकिन सच पूछो तो मुझे लगता है कि तुम में वाकई कुछ लिखने की सलाहियत है। तुम अफसाने लिखो, बहुत अच्छा लगेगा। नायला ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसकी कमीज से चिमटी झाड़ी और फिर चुप हो गई। कुछ लम्हे खामोशी में गुजरे, फिर खालिद ने कहा, नायला जरा मेरी तरफ देखो। नायला ने तौलिया थोड़ा सा हटाया, आंखें निकाल कर देखा और फौरन मना छुपा लिया। आप मुझे डरा क्यों रहे हैं? खालिद ने तौलिया हाथ से खींचते हुए कहा, डरा नहीं रहा, बस तुम्हारी आंखें देखना चाहता था। वैसे स्टोव देख लेना, शायद बंद हो गया हो। नायला फौरन उठकर चूल्हे की तरफ दौड़ी जैसे दूध उबल न जाए।
وہ خالد کی طرف پیٹ کر کے بیٹھ گئی۔ خالد کو اچانک لگا جیسے غسل خانے کا نل کھلا ہے، میونسپلٹی کا پانی کب تک آتا ہے، یہی سوچ کر وہ مسکرا دیا۔ اسے باہر گلی میں بچوں کے شور کی آوازیں آنے لگیں، جیسے کوئی مانوس لوری۔ وہ بولا، نائلہ، گلی کے بچوں کے مدرسے کب سے کھل رہے ہیں؟ نائلہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور مسکرا دی۔ اب وہ شاید سنبھل چکی تھی، یا اسے لگا کہ خالد اتنا چالاک نہیں جتنا وہ سمجھ بیٹھی تھی۔ اس نے چائے کی کیتلی اتاری اور کپ میں انڈی لی۔ چائے کا کپ اس کے سامنے رکھتے ہوئے بولی، آپ وضو کر لیں، میں تب تک کپڑے استری کر لیتی ہوں۔ اور سنیں، اگر آج فلم دیکھنے چلیں تو کیسا رہے گا؟ خالد نے کپ لیتے ہوئے کہا، فلم تو شاید مدن، میرا مطلب ہے رضوان کے واپس آنے کے بعد دیکھیں گے، پیسے بھی نہیں مانگے آج۔ نائلہ نے مسکرا کر کہا، فلم کے پیسے تو میرے پاس ہیں، کل سومیا آئی تھی وہی دے گئی تھی۔ خالد نے چائے کا آخری گھونٹ بھرا اور کپ واپس اس کے ہاتھ میں دے کر بولا، پہلے ایک اور کپ چائے، پھر کچھ اور طے کریں گے۔ اگلا حصہ جلد پیش کیا جائے گا، اگر آپ اجازت دیں۔ دل چھو لینے والے جذبات، خاموش مکالمے اور مسلم خاندان کی جھلک کے ساتھ۔ رات کا پہلا پہر تھا، محلے کی گلیوں میں خاموشی تھی، صرف کہیں دور سے اذان عشاء کی آواز کی بازگشت آ رہی تھی۔ کمرے میں بینگ ڈینگ ڈینگ ایک پیلا سا بلب جل رہا تھا، جس کی مدھم روشنی میں نائلہ چارپائی پر بیٹھی سوئی دھاگے سے خالد کی قمیص پر سے بٹن لگا رہی تھی۔ خالد دروازے کے قریب بیٹھا پان چباتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ خالد بھائی، نائلہ نے آہستگی سے پکارا۔ خالد نے چونک کر پیچھے دیکھا۔ ہوں۔ آج جب آپ اچانک آئے تو دل جیسے ایک دم دھڑک گیا تھا، میں سمجھی کوئی ناراضگی ہے آپ کو۔ خالد مسکرا کر قریب آیا، اس کے پاس بیٹھ گیا۔ ناراضگی تم سے؟ نہیں نائلہ، تم نے تو میری زندگی کو خوبصورتی بخشی ہے، بس کبھی کبھی کچھ باتیں اندر ہی اندر گھٹ جاتی ہیں، کہنے کا موقع نہیں ملتا۔ نائلہ کی آنکھوں میں نمی سی تیرنے لگی۔ آپ نے آپ نے کبھی دل سے مجھے اپنا مانا ہی کب؟ خالد چپ ہو گیا۔ وہ سمجھتا تھا کہ یہ وہ سوال ہے جو کسی بھی بیوی کے دل میں اس وقت پیدا ہوتا ہے جب عمر، حالات اور وقت کے فاصلے اس کے جذبات کو سہارا نہیں دیتے۔ چند لمحے کی خاموشی کے بعد خالد نے آہستہ سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ نائلہ، تم میری بیوی ہو، اور بیوی کا مطلب صرف گھر سنبھالنے والی عورت نہیں ہوتا۔ تم میری ساتھی ہو، میری خیر خواہ، میری خاموش دعاؤں کی روشنی۔ بس شاید میں اظہار کرنا نہیں جانتا۔ نائلہ نے نظریں جھکا لیں اور سلے ہوئے بٹن کو انگلیوں سے چھونے لگی۔ کاش آپ نے یہ بات اس دن کہی ہوتی جب امی جان نے کہا تھا کہ میں بہت چھوٹی ہوں، ابھی بچوں کی طرح ہوں۔ خالد نے اس کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر اب بھی بچپن کی معصومیت کی پرچھائیاں تھیں، لیکن آنکھوں میں عورت ہونے کا درد بھی تھا۔ امی جان نے جو کہا تھا وہ عمر کے لحاظ سے صحیح تھا، لیکن دل کا رشتہ کبھی عمر نہیں دیکھتا۔ تم میرے دل کے قریب ہو اور رہو گی، بس تم تھوڑا سمجھ جایا کرو۔ نائلہ کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے۔ سمجھنے کی کوشش تو کی تھی، لیکن شاید مجھے بچہ سمجھا گیا۔ شادی کے بعد بھی بیوی نہیں، کوئی ذمہ داری سمجھی گئی۔ خالد نے اس کے آنسو پونچھے۔ نائلہ، زندگی کو سمجھنے کے لیے وقت چاہیے، اور مجھے لگتا ہے کہ اب وقت ہے ہم دونوں کے درمیان کی وہ دیوار گرا دیں۔ نائلہ نے خاموشی سے سر ہلایا۔ کل میں تمہیں لے کر باغ نور لے چلوں گا، کچھ وقت اپنے لیے نکالتے ہیں، صرف تم اور میں۔ نائلہ کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ واقعی؟ ہاں، وعدہ۔ اور وہاں تم اپنی وہ کہانی بھی سنانا جو چھپا کر لکھ رہی تھی۔ نائلہ نے شرماتے ہوئے نظریں چرا لیں۔ آپ نے دیکھ لیا؟ خالد ہنس پڑا۔ نہیں، ہم نے کچھ نہیں دیکھا، صرف اندازہ لگایا ہے، مگر اب تمہاری ہر کہانی سنوں گا اور اس کا پہلا قاری بنوں گا۔ نائلہ کی آنکھوں میں ایک نئی چمک آ گئی، جیسے برسوں کی گھٹن کے بعد ایک نرم ہوا کا جھونکا دل تک اتر گیا ہو۔ دروازے پر دستک ہوئی، شاید ہاشم دودھ لے کر آیا تھا۔ نائلہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں دیکھ کر آتی ہوں۔ خالد اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ وہ آج پہلی بار ہے اسے صرف بیوی نہیں، اپنی زندگی کی مکمل ساتھی محسوس کر رہا تھا۔
جاری ہے۔ کہانی نے آپ کے دل کو چھو لیا ہو تو ایک لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسے ہی درد بھری محبت کی کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کہانیوں کی داستان کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ واپس ملیں گے ایک نئے درد، ایک نئے راز کے ساتھ۔ خدا حافظ۔